بسم الله Allah, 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 All
سبحان الله سبحان الله أجل لك حسنك أكرم لك نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ غوثیہ سبحان اللہ اجمل کا اکرم لک بهدي اللہ سبحانہ ہو کہ حمد و ثنا کے بعد اللہ سبحانہ ہو کہ پیارے محبوب مولا اقبال فخر الرسول قاضی الاول سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کے نبی شفیع المشرکین ہم سب کے دل تسکین اور رحمت العالمین علیہ السلام و تسلیم مبارک اسی اپنی حالیہ جو فیصلہ کر چکی ہے تاج دل گمراہ یوسف بیر شرح والے کا شورا پاک اور 28 اپریل کو مسکور جو 45 ہے 29 اپریل کو مسکور 1356 ہجری میں 78 برس کی عمر میں آئی کا سوال سے فائدہ گزرا اور ہمارا بہت بھی کار کر رہا ہوں وہ اپ کا سارا کلاؤڈ کرنے کی شرف حاصل کیا یہ 19واں پارہ ہے سورہ النمل کی آیت نمبر 40 ہے اللہ سبحانہ نے اس آیات کرسہ میں سلیمان علیہ السلام کے من میں ایک ولی کی شان کا ذکر کیا ہے اگر سلیمان علیہ السلام کے ولی کی یہ شان ہے تو میرے آقا تو سارے نبیوں سے آپ رہے ہیں میرے آقا صاحب رسولوں سے آپ رہے ہیں میرے آقا علیہ السلام کا گرانا صاحب گرانوں سے آلہ ہے آپ کا کلام تمام کلاموں سے آلہ ہے آپ کا مقام تمام مقاموں سے آلہ ہے اور آپ کا نام بھی تمام ناموں سے آلہ ہے آپ کے صحابہ تمام انبیاء کے صحابہ سے آلہ ہیں آپ کا گرانا تمام انبیاء کے گرانوں سے آلہ ہے اور آپ کی امت تمام نبیوں کی امت سے آتا ہے اور آپ کی امت کے اولیاء تمام نبیوں کے اولیاء سے آتا ہے فَقَالَ الَّذِي إِنَّهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ ایک وہ ہستی جس بھی پاس کار کا علم تھا اس نے عرض کیا انا آتی کبھی قبل ایر تب کوئی لئے کرتا اے اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام میں لاؤں گا کچھتے بلکیس میں میرا اس سے پہلے ایک دن کھڑا ہوا تھا مطالس نمبر آئیت میں ایک دن نے کیا تھا میں لاؤں گا اپنا کتنی دیر میں میں اب لاؤں تاکو مامین مطلعانی آپ کا جلسہ حضرت مجھ سے پہلے لیا ہوتا جلسہ فجر کی نماز کے بعد شروع ہوتا تھا دعا کا کیا کیا تھا سنے فرمایا نہیں دل سے پہلے سے پھر عطاس بن برجیہ رحمۃ اللہ علیہ نے دعا فرمائی کہ ولی ہیں اور آپ کے وزیر بھی ہیں آپ کے صحابی بھی ہیں وہ کھڑے ہوئے انہوں نے کیا کہ آل اللہ بھی عندہ
اور سینٹی پوسٹوں سے آپ کی امی جان کا صرف نسب جو ہے
وہ سیدنا امام حسین علیہ السلام کرتا ہے. آپ کے والد صاحب کے ماموں تھے سیدنا فضل الدین شاہ صاحب, انہوں نے پہلے بشارت دے دی تھی آپ اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہی بیٹا عطا فرمایا سیدنا محی الدین گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ, جن کو بابو جی سرکار نے کیا ایک ہی بیٹا اور کمال کا بیٹا اللہ اکبر کبیرا. تو آپ بتایا بھی میری چھوٹی سی عمر تھی صاحب, چیز کیا سب اکیس منٹ میں لگا, یہ دو کتابیں آپ نے لیے ہیں کہ میں ایک پہلے منیر اور ایک صاحب چیز کیا, ان کا ابھی تک جواب نہیں آیا. کمال کی کتاب ہے صاحب چیز کیا کا سب اکیس ہے. بتایا کہ میں چھوٹا تھا, جب مجھے ملک سے داخل کیا گیا تو خادم ہی مجھے